औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सिदरा, सबसे पहले तो तमाम अहले पाकिस्तान को क़याम पाकिस्तान बहुत बहुत मुबारक हो। हम 14 अगस्त को हमेशा अपना ये दिन बड़े ज़ोर शोर से मनाते हैं, लेकिन आज 27 रमज़ानुल मुबारक को हमें अल्लाह का इतना शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह ने हमको ये आज़ाद मुमलिकत दी। अल्लाह ताला ने हमको इसमें पैदा किया जहाँ पे हमारे कानों में अज़ानों की आवाज़ गूंजती है, जहाँ पे इंसान एक दूसरे का दर्द रखता है। और क्योंकि आज़ादी की नेमत जो है ना, वो बहुत बड़ी नेमत है। और ये उन लोगों से पूछिए कि जो अपनी सरज़मीन में रहते हैं लेकिन फिर भी वो आज़ाद नहीं हैं। और अगर मैं फ़लस्तीन को देखूं, मैं सीरिया को देखूं, मैं कश्मीर को देखूं कि किस तरीक़े से वहाँ के लोग सिसकते हैं, बिलकते हैं, और आप उनको आज़ाद नहीं कह सकते, ना जिस्मानी तौर पे आज़ाद कह सकते हैं, ना ज़हनी तौर पे आज़ाद कह सकते हैं। तो हमें इस नेमत का बहुत ज़्यादा शुक्र अदा करना चाहिए। और आज यहाँ मैं ये बात ज़रूर कहूँगी कि इस नेमत का शुक्र अदा करने के साथ साथ यकजहती पैदा कीजिए, एक दूसरे के साथ इत्तेहाद पैदा कीजिए। आज एक दूसरे का हाथ थामने की कसम उठा लीजिए और दूसरों के आगे जो सजदा करते हैं ना, उसको छोड़ दीजिए। क्योंकि अल्लामा इकबाल ने क्या खूबसूरत बात की कि वो एक सजदा जिसे तू गिरा समझता है, हज़ार सजदों से देता है आदमी को निजात। सजदा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को कीजिए। यकजहती पैदा करने की बात इसलिए कर रही हूँ कि हज़रत शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह ने बहुत खूबसूरत बात कही कि जब चिड़ियों में इत्तेहाद हो जाए तो वो शेर की खाल भी उधेड़ देती हैं। तो ज़रूरत है हमें इत्तेहाद की और अल्लाह ताला का बहुत शुक्र अदा करने की। यकीनन कोई भी काम जो इस रुए ज़मीन पर हो रहा है, इसमें खुदावंद आलम की और बंदगान खुदा की ये ना मुतलक वो है कि हतमी, और ना ये कि एक तरफ़ा है। यानी बात यह है कि खुदावंद आलम ने जब इंसान ने ये फ़ैसला कर लिया कि मैं इसको, वो शेर के हवाले से मैं एक बयान कर दूंगा यहाँ पे कि खुदी को कर बुलंद इतना, हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से ख़ुद पूछे बता तेरी रज़ा क्या है। तो ये पाकिस्तान का बनना और पाकिस्तान का ला इलाहा इल्लल्लाह के लिए बनना, और सिर्फ़ उसमें इत्तेफाक ये नहीं है कि जुम्मतुल विदा है, 27 रमज़ानुल मुबारक है, ठीक है ना, बल्कि इसमें हुस्न इत्तेफाक आप इसको ये भी तो कह सकते हैं कि इसके बानी का नाम क्या है, मोहम्मद है, अली है, और क्या है, उनकी मदद करने वाली फ़ातिमा है। तो मैं तो ये कहूँगा कि जी हाँ, ये हुस्न इत्तेफाक नहीं है, ये तकदीर का एक करिश्मा है कि जो हमें और आपको नज़र आ रहा है। इसीलिए कहते हैं कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। और पाकिस्तान को चला कौन रहा है, तो ये भी सारे पाकिस्तानियों का मुत्तफ़क़ा अक़ीदा है कि जी पाकिस्तान को तो अल्लाह ही चला रहा है। इसमें कोई शक व शुबे की गुंजाइश नहीं है कि खुदावंद आलम ने ये हमें जो तोहफ़ा दिया है, एक कुरान का तोहफ़ा, यही शब-ए क़दर में हमें और आपको मिला है, और पाकिस्तान का तोहफ़ा भी इसी शब क़दर में मिला है। तो यकीनन कुरान अपनी मंजिलत रखता है, लेकिन जिस सरज़मीन पर कुरान को नाफिज होना चाहिए, उसके लिए मैं तो ये कहूँगा एक पाकिस्तानी होने के नाते कि खुदावंद आलम ने हमें ये टुकड़ा अता किया है कि हम इस टुकड़े पाकिस्तान पर इस्लाम के और कुरान के अहकामात को राइज करके दुनिया के लिए वो मॉडल बने कि जो मॉडल यूँ समझ लीजिए कि खुदावंद आलम ने अपने औसिया औलिया के लिए रखा है। और इसका हुस्न इत्तफ़ाक़ तो बहुत सारे इसके हवाले से देखे जाएंगे, पाकिस्तान के हवाले से, कि 27 की अपनी तारीख़ है, जुमे का दिन है, और जब इसका अनाउंस हुआ तो वो भी एक ख़ास निस्बत रखता है। यानी 12 को इसको डिसाइड होता है, 14 को ये पाकिस्तान जो है वो क्या है, करारदाद पाकिस्तान मंजूर होती है। तो ये सब निस्बतों का एक सिलसिला है जो पाकिस्तान में, इसीलिए पाकिस्तान भी, मैं तो यही कहता हूँ कि ये निस्बतों वालों ही से चल रहा है। अल्लाह से निस्बत जोड़िए। पाकिस्तान के लिए बस इतना ज़रूर कहूँगा कि कुरान को मॉडल सूरत में पाकिस्तानी माशरे में नज़र आना चाहिए, तो समझ लीजिए कि आपने नुज़ूल कुरान के मकसद को हासिल कर लिया। हम सब पाकिस्तानियों के लिए यही दुआ होनी चाहिए कि परवरदिगार आलम हमें कुरान समझने, कुरान पे अमल करने और कुरान को पाकिस्तान में नाफिज करने का हौसला, ताकत, इस्तिताअत इनायत करे, और इसके लिए शौक़, जज्बा, हौसला, ये सब चाहिए है। यकीनन यही वो रास्ता है कि जिसके ज़रिए से पाकिस्तान दुनिया में भी
اور آخرت میں بھی یہ پاکستانی کامیابی اور سرفرازی حاصل کر سکتے ہیں. لہٰذا شب قدر کی قدر کیجئے، پاکستان کی قدر کیجئے. نحمد و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال اللہ تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید. صدق اللہ العظیم و صدق رسولہ النبی الکریم الامین الرؤوف الرحیم. تمام تعریفیں اللہ سبحانہ و تعالی کے لیے اور درود و سلام اللہ کے رسول، ہم سب کے آقا، ہم سب کے مولا، تاجدار مدینہ، تاجدار ختم نبوت حضور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. بہت اچھا سوال کہ پاکستان ایک نعمت ہے. یاد رکھیے قرآن مجید فرقان حمید میں رب ذوالجلال کا ارشاد ہے لئن شکرتم، اگر تم میرا شکر ادا کرو گے تو میں تم پر اپنی نعمتوں کو بڑھاتا چلا جاؤں گا. یہ ذہن میں رکھیے کہ پاکستان کا جو لفظ ہے یہ بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے چنا گیا ہے. پاکستان، اس کا مطلب بنتا ہے عربی کے اندر طیبہ، پاک، طیبہ یا طیب، اور سستان مطلب ہے سٹی، اس کو ہم کہتے ہیں مدینہ. تو وہ مدینہ طیبہ یہ طیبہ ثانی ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے خاص فضل و کرم سے اس کا انتخاب ہوا. میں قرآن مجید فرقان حمید کی طرف اگر دیکھوں کہ ایسی کون سی قوم ہے جس پہ اللہ کا فضل ہوا، جس پہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رحمتیں ہوئیں، تو قرآن بتاتا ہے وہ بنی اسرائیل تھے. بنی اسرائیل پہ کیا فضل تھے؟ ان کے پاس کتاب تھی، ان کے پاس نبی تھے، ان کے پاس دریا تھے، ان کے پاس سمندر تھے، ان کے پاس پہاڑ تھے، ان کے پاس میدانی علاقے تھے، ان کے پاس صحرا تھے، ان کے پاس ہر قسم کے پھل تھے، ہر قسم کے موسم تھے. اس روئے زمین پر کون سا ایسا ملک نظر آتا ہے کہ جہاں پہاڑ بھی ہوں، جہاں دریا بھی ہوں، جہاں سمندر بھی ہوں، جہاں میدانی علاقے بھی ہوں، جہاں اچھے صحرا بھی ہوں؟ تو وہ پاکستان ہے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے خاص فضل و کرم سے ہے. اور جس طرح بات کی گئی جماعت علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ، یہ وہ عظیم ہستی ہیں کہ جنہوں نے قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ کو نماز اور تسبیح کا تحفہ دیا تھا. اور ایک بہت مشہور بلوچستان کے ایک نواب ہیں، ان سے پوچھا کہ آپ خان آف کلات، ان کے پوتے سے انٹرویو میں لیتا ہوا یہ سوال کیا گیا کہ آپ پہلے پاکستان کے حامی نہیں تھے، آپ کے دادا، پھر اچانک یک جو ہے وہ اعلان کرتے ہیں کہ ہم بھی پاکستان میں شمولیت اختیار کریں گے، اس کی وجہ کیا ہے؟ ان کے دادا خواب سناتے ہیں کہ میں درود مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھتے ہوئے سویا تو مجھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دیدار ہوا اور کہا کہ تو پاکستان میں شامل کیوں نہیں ہوتا؟ پاکستان ہمارے فیصلے اور ہماری نظر کرم سے بن رہا ہے. تو یہ پاکستان وہ جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جس کا انتخاب فرمایا، یہاں سے انشاءاللہ اسلام کی آبیاری ہو رہی ہے. اسلام خاص طور پہ پوری امت مسلمہ میں جب بھی کوئی مسائل ہوتے ہیں سب پاکستان کی طرف دیکھتے ہیں، وہ مڈل ایسٹ ہو، وہ ویسٹرن ورلڈ ہو، ہر ایک کی نظر پاکستان کی طرف ہوتی ہے. یہاں جو پاکستانی ہے ان کے لیے ایک پیغام، جس طرح میری بہن نے بھی سوال کیا کہ وہاں حجاب پہننے پہ پابندی ہے، وہاں اذان دینے پہ پابندی ہے، وہاں مشکلات ہیں، رکاوٹیں. جب ایک ہندو مسلمان کو شہید کرتا ہے تو وہ اس کا مذہب، اس کی زبان نہیں پوچھتا، اس کے ذہن میں یہ ہوتا ہے کہ یہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہنے والا ہے. تو یہاں یہ سوچنا ہے کہ کیا ہم اس وقت ایک ہیں؟ ہمارے نظریہ، ہمارے افکار، اس میں ایک بہت بڑا سسٹم میں سمجھتا ہوں شاید تعلیم کا بھی ہے. تعلیم، ہماری یہاں تعلیمی سسٹم ایسا ہے کہ جو ایک ہجوم پیدا کر رہا ہے، اور جب ہجوم پیدا ہوتے ہیں تو وہ ہر کسی سے ٹکراتے ہیں. اور تعلیم وہ ہوتی ہے جو تہذیب پیدا کرتی ہے اور ایک نظریے پہ ایک قوم کو جمع کرتی ہے. آج بہت معذرت کے ساتھ ہم شاید ہجوم تو ہیں مگر ایک قوم نہیں ہے، ایک نظریہ نہیں ہے. اور نظریہ جو علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے یا محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ نے ہمیں دیا تھا، ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس رات اس دن کے صدقے میں ہمیں ایک ہونے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں اسلام کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس پاکستان کی حفاظت فرمائے، مسلح افواج پہ اپنا خاص فضل و کرم عطا فرمائے. جتنے لوگ یہاں ہمارے شہید ہو گئے اللہ ان سب کی بخشش و مغفرت فرمائے، اور جو لوگ ہیں اللہ ان کی حفاظت فرمائے. ملک پاکستان پہ اپنا خاص فضل و کرم عطا فرمائے. اے اللہ آسمان سے فرشتے بھیج کے اس کی سرحدوں کی حفاظت فرما. اے اللہ جو بے اولاد ہیں صاحب اولاد فرما، جو بے روزگار ہیں صاحب روزگار فرما، جن کا روزگار ان کے رزق میں کشادگی عطا فرما. آنے والا وقت ہم سب کے لیے باعث خیر فرما. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرہ حسنہ وقنا عذاب النار. وصلی اللہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم.